دوستو ساڈے پاکستان دی زمین بہت زرخیز اور بہت اچھی ہے، چاہے وہ بنجر آ چاہے وہ آباد آ، جس طرح دی مٹی پاکستان دی ہے اس طرح کی پوری دنیا کی مٹی نہیں ہے۔ کئی میرے دوست ایران بھی گئے ہوں گے، کئی دوست میرے سعودی عرب بھی گئے ہوں گے، کئی دوست دوسرے ملک بھی گئے، یہ جڑی مٹی پاکستان کی ہے یہ دان کی مٹی بالکل دنیا کی نہیں ہے۔ جس طرح دا پاکستان دا سبزیاں دا فروٹ دا ذائقہ وا پوری دنیا چ نہیں ہے، اور جس طرح کی آب و ہوا پاکستان کے بچ ہے پوری دنیا چ نہیں ہے، سارے موسم سارے پاکستان کے بچ، صرف کمی آ سانوں طریقے کار دی کمی، پانی بھی سارے ملک بہت آ جنہیں سارے ہوں، کیونکہ سارے زراعت واسطے کوئی ادارے کام نہیں کرتا ہے، ساڈے دیکھو اس تو تھی اندازہ لا لو کہ بلوچستان سارا ہی بنجر پیا، پنجاب تھوڑا بہت ہے جڑا کاشت ہوندی ہے، اس بھی جڑی قیمتی زمین وا جڑی چنگی زمین وا وہ ساریا آبادیاں بھی آ گئی، قانونیاں بن گئی اور تڑا تڑ بن رہی ہیں، حالانکہ یہ ساری گورنمنٹ نو ساری حکومتوں کو چاہیے شہر آباد کر، شہر آباد کرن، یہ جڑے شہر جڑے بڑے بڑے شہر آ لاہور اسلام آباد راول پنڈی اسلام آباد فیصل آباد کراچی، یہاں سے دباؤ پہ جا سارا یہ کلونیاں سوسائٹیاں بن رہی ہیں، ساڈے کدی گورنمنٹ نے یہ سوچا ہی نہیں کہ چلو یہ شہر کوئی آباد کرن، پر ساڈے بڑا بڑا زمین جی بنجر پی ہے وہ اتنے شہر آباد ہون، یہ جن بھی علاقے ساڈے بلوچستان سندھ پنجاب کا علاقہ جڑا بھی بنجر پیا چولستان وغیرہ سارا پیا وا یہ آباد کر، ٹرپ ایریگیشن لایا جائے، ٹرپ ایریگیشن ایک پمپ چھوٹا جا 2 انچ کا پمپ ہوگی 200 کلا زمین بہترین آباد ہوں، صرف تھوڑی جی کوشش دے نال، کیونکہ جڑا بھی کوئی کمپنی یا جڑا بھی کوئی کام کر لگ زراعت کام کرتا وہ کرپشن والے پاس چل جاتا ہے، کرپشن پیسے بناؤ کے چکر چ پہ ملک واسطے بہت گھٹ لوگ سوچتے ہیں، اگر یہ سارے ملک واسطے سوچا جائے تو سارا ملک جڑا یہ دوسرا جاپان بن سکتا ہے، کیونکہ سارے کسان بھی محنت کا شا عوام بھی محنت کا شا صرف آسرا نہیں ہے گیا، وہ تھوڑا بہت آسرا ہو جا کوئی آسرا ہوں وا وہ کرپشن میں نظر ہو جاتا سیاست دے نظر ہو جاتا، ساڈے یہ اگر ساری زمین ساری آباد ہو جائے یہ دے نال بہت سارا فائدہ ہوئے گا، زمین آباد اس طرح ہو سکتی ہے کہ جڑے ہالی زمیندار کسان ٹھیکے پوڑیاں تے زمین لے کے بہندے آ انہاں نوں زمین دتی جائے، جہدے کو پہلے زمین ہیگی آ انہوں بالکل نہ زمین دتی جائے، 6 ایکڑ تو اتنے زمین نہ دیتی جائے، وہ جڑا آباد کر لے انہوں الاٹ کی جائے، جڑا آباد نہ کر سکے انہوں الاٹ کینسل کی جائے، اس طرح جی ساری زمین آباد ہون گیا، گورنمنٹ کی زمین جن بھی پی آ وہ ساری انہوں ہالیاں تقسیم کی جائے اور صحیح طریقے سے تقسیم کی جائے، ساری زمین ساری آباد ہون گیا، یہ ملک سرسبز ہوئے گا زرخیز ہوئے گا اور خوشحالی آئے گی، خوشحالی اس طرح ہی آ سکتی ہے کہ صحیح ایمانداری نہ لوگوں زمین تقسیم کی جائے۔
ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ, 6 ਏਕੜ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆਬਾਦ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਬਹੁਤ ਡੁੱਬੇ ਡੁੱਬੇ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਬਾਦ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ। ਸਿਰਫ ਡ੍ਰਿਪ ਇਰੀਗੇਸ਼ਨ ਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਨਹਿਰਾਂ ਖੋਦਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਨਾ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਟਿਊਬਵੈੱਲ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਛੋਟੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆਬਾਦ ਹੋ।